بين مرتبا آپ تمام سن رہے نہیں آپ تمام جانتے ہیں کہ آپ کی جماعت وہ میری جماعت کے صدر وطن کے کارناموں کو اور آپ جانتے ہیں کہ آپ کی جماعت ہر وقت آپ کی شریعت کے لیے اور آپ کی عبادت کے لیے جہاں پر بھی ضرورت پڑ جاتی ہے تو وہاں پر تمام حکومتوں سے مقابلہ کر کر آپ کی شریعت کا آپ کی عبادت کی ذمہ داری لیتی ہے میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں ہر سال تک حکومت کرنے والی یہ کانگریس پارٹی ہو ان تمام نے کئی مرتبہ آپ سے ہمارے بھائیوں کا پہنچے کانگریس کے ہاتھ اظہار ہو چکی ہے اور یہ بھی بتانا چاہتا ہوں آج موجودہ جو بھارتیہ جنتا پارٹی جو منصوبہ لے کر آپ کے درمیان میں یا آپ کے جو نام لیوا مسلمانوں کے نام پر لے کر جو منصوبے تیار رکھتے ہیں یہ کانگریس یا بھارتیہ جنتا پارٹی اور ان کے ہندو والی جیسی تنظیمیں ہیں میں یہ بھی کہنا غلط نہیں کرتا ہوں کہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے جو اس وقت جو کانگریس حکومت کی اور کانگریس کے پیچھے جو سپورٹ کرنے والی جو آر ایس ایس جو تنظیم ہے یا آر ایس ایس ایک تنظیم یہ ہر حکومت کو پیچھے سے سپورٹ کرتی ہے موجودہ پیچھے سے بیک سپورٹ کرتی ہے میں آپ تمام سے یہ بھی کہنا چاہتا ہوں ریاست تلنگانہ کے اندر ایم ایل ایز کا الیکشن ہونے جا رہا ہے ہولی کی تاریخ ہے اتنی تاریخ نومبر کے دن آپ تمام آج سے میں سمجھتا ہوں کہ چار پانچ جمعے کو آپ تمام کو ملتے ہیں ہر جمعے کے اندر آپ کی جماعت کی کامیابی کے لیے آپ کی جماعت کے صدر مظہر کی کامیابی کے لیے اور آپ کی جماعت کے امیدواروں کی کامیابی کے لیے دعا کیجیے کیونکہ آج ہندوستان کے اندر کوئی شخص ہے تو آپ کی جماعت کے صدر محترم میں آپ تمام سے یہ بھی کہنا چاہتا ہوں حیدرآباد سے ممبر آف پارلیمنٹ کامیاب ہو کر جاتے ہیں مگر حیدرآباد کے مسلمان نہیں حیدرآباد ریاست تلنگانہ کے مسلمانوں کے لیے نہیں اگر درد رکھتے ہیں تو ہندوستان میں بسنے والے مسلمانوں کے تعلق سے کوئی شخص ہے تو آپ کی جماعت میری جماعت کے صدر محترم ہوتے ہیں میں آپ تمام سے گزارش کرتا ہوں 30 تاریخ تک 30 نومبر تک اسی طریقے سے آپ کے تمام ہر مساجد کے اندر ہر بیان کے اندر آپ تمام گزارش کریے اپیل کریے مسلمانوں سے آپ حالات کو بتائیے اور جماعت کے کارناموں کو بتائیے میں پھر ایک مرتبہ یہاں پر آئے ہوئے تمام حکمران کرام کا تمام اماموں کا تمام مدعوؤں کا اور تمام مساجد کے کمیٹی کے ذمہ داروں کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں پھر ایک مرتبہ اپیل کرتا ہوں ہر جمعے کے اندر آپ کے جماعت کے صدر کے لیے اور میری جماعت کے صدر محترم جناب حبیب ملت کی شاید کے لیے ان کی کامیابی کے لیے اور ساتھ کے ساتھ حبیب ملت اکبر الدین صاحب کی شاید کے لیے ان کی کامیابی کے لیے آپ کی جماعت اور میری جماعت کی کامیابی کے لیے دعا کیجیے شکریہ آپ کا هو الطاهر